आदाब नमस्कार। तो एक बार फिर आप लोगों का स्वागत है आपके अपने चैनल चॉक एंड डस्टर अकेडमी के इस मॉक टेस्ट सीरीज़ में। उम्मीद है कि आप लोगों को मेरा ये मॉक टेस्ट सीरीज़ पसंद आ रहा होगा। अगर आप लोगों को पसंद आ रहा है तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए आज का पहला सवाल आपकी स्क्रीन पर। सवाल नंबर 1 है, बुरहानुद्दीन जानम किस दौर के शायर हैं? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, आदिल शाही दौर के शायर हैं। सवाल नंबर 2 है, सही जोड़ की निशानदेही कीजिए। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, उर्दू कदीम शमसुल्लाह कादरी। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी। सवाल नंबर 3 है, वो कौन सा शायर था जो जगत गुरु के दरबार से वाबस्ता था? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, अब्दिल। सवाल नंबर 4 है, चंदा और लोरिक किस मसनवी के किरदार हैं? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, मैना सतवंती के। सवाल नंबर 5 है, मीर हसन ने कितनी मसनवियाँ लिखी? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, 12 मसनवियाँ लिखी। सवाल नंबर 6 है, मुसम्मन में कितने मिसरे होते हैं? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, 8 मिसरे होते हैं। सवाल नंबर 7 है, पहले हाली का तखल्लुस खस्ता था, किसके कहने पर उन्होंने उसे तब्दील कर दिया है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, मिर्ज़ा असदुल्ला खां गालिब के कहने पर। सवाल नंबर 8 है, तारीख़ अदबियात हिंदुस्तानी व हिंदी किसकी तसनीफ़ है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, गारसा दतासी। सवाल नंबर 9 है, दरियाए लताफ़त की खूबी ये है कि इसमें पहली बार उर्दू ज़ुबान के क़वाइद व उसूल बयान किए गए हैं। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए। सवाल नंबर 10 है, ये कौल किस माहिर लिसानियात का है? अगर मुसलमान हिंदुस्तान में ना आते तब भी जदीद हिंद आरियाई ज़ुबानों की पैदाइश हो जाती, लेकिन उसके अदबी आगाज़ व इर्तिका में ज़रूर ताख़ीर होती। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, सुनीति कुमार चटर्जी। सवाल नंबर 11 है, मगरबी हिंदी में शामिल 5 बोलियों का सही ज़ुमरा कौन सा है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, ब्रजभाषा, बुंदेली, कन्नौजी, खड़ी बोली, हरियाणी। सवाल नंबर 12 है, फ़ारसी ज़ुबान व अदब पर मोहम्मद हुसैन आज़ाद की मशहूर तसनीफ़ कौन सी है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, सुख़नदान फ़ारस। सवाल नंबर 13 है, मंटू के किस अफ़साने को एक नए तजर्बे से मौसूम किया गया है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, फंद ने। सवाल नंबर 14 है, तारीख़ पैदाइश के लिहाज से सही तरतीब क्या है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, ख्वाजा अहमद अब्बास, असमत चुगताई, कृष्ण चंद्र, राजेंद्र सिंह बेदी। सवाल नंबर 15 है, बागो बहार का सबसे तवील किस्सा कौन सा है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, तीसरे दरवेश का। सवाल नंबर 16 है, कुर्रतुल ऐन हैदर ने किस नावल में मुतज़ाद तस्वीरों को एकजा करके एक एल्बम सा बना दिया है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, कारे जहाँ दराज है। सवाल नंबर 17 है, आतश के दर्ज झेल मिसरा का सही मिसराउला क्या है? निशानदेही कीजिए। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, निशानदेही कीजिए। तो इसका पहला मिसरा जो है, हर बार अजब रंग है, हर बार अजब रूप। तो इसका सही जो मिसरा होगा वो होगा, जब देखिए कुछ और ही आलम है तुम्हारा। तो इस हर बार अजब रंग है, हर बार अजब रूप, जब देखिए कुछ और ही आलम है तुम्हारा। तो इसलिए इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी। सवाल नंबर 18 है, रकात गालिब क्या है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, फ़ारसी में कहे गए खतूत का मजमुआ है। सवाल नंबर 19 है, दरियाए लताफ़त एक सदफ़ के अलावा कितने जज़ीरों पर मुश्तमिल है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, 7 जज़ीरों पर मुश्तमिल है। सवाल नंबर 20 है, किस शायर ने मीर अनीस के लिए हज़ी के बजाय अनीस तखल्लुस तजवीज़ किया था? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, नासिख ने। सवाल नंबर 21 है, प्रेमचंद के अफ़सानवी मजमूए वारदात में कितनी कहानियाँ हैं? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, 13 कहानियाँ हैं। सवाल नंबर 22 है, कौन सा अफ़साना राजेंद्र सिंह बेदी का नहीं है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, सपनों के देश में। सवाल नंबर 23 है, उमराव जान अदा के किरदार फैज़ अली का
منصب یا پیشہ کیا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر سی، ڈاکو ہے۔ سوال نمبر 24 ہے، زمانی اعتبار سے صحیح ترتیب کی نشاندہی کیجیے۔ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر ڈی، فردوس بری، میدان عمل، لندن کی ایک راہ، دارا شکوہ۔ سوال نمبر 25 ہے، نذیر اکبر آبادی کے بارے میں یہ کس نے کہا تھا کہ یہاں کبیر کے اخلاق کو خسرو کے ذہن کا ایک دلکش اعزاز ملتا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر سی، نیاز فتح پوری نے۔ سوال نمبر 26 ہے، کس کا شمار ایہام گوشورہ میں نہیں ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر ڈی، فائز کا۔ سوال نمبر 27 ہے، رشید احمد صدیقی نے یاسیات کا امام کسے کہا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر سی، فانی کو کہا ہے۔ سوال نمبر 28 ہے، کس بڑے شاعر نے کوئی مثنوی نہیں لکھی؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر بی، درد نے۔ سوال نمبر 29 ہے، مجنوں گورکھپوری نے زہر عشق کے مصنف کو کس یورپی شاعر کا ہمپایہ قرار دیا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر ڈی، گوئٹے کو۔ سوال نمبر 30 ہے، پتا پتا بوٹا بوٹا حال ہمارا جانے ہے، جانے نہ جانے گل ہی نہ جانے باغ تو سارا جانے ہے۔ مذکورہ بالا شعر میں کس صنعت کا استعمال کیا گیا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے، مرات النظیر کا۔ سوال نمبر 31 ہے، چمن میں کس نے الہی نگاہ ڈالی آج، جو کھل کھلاتی ہے گل کی ہر ایک ڈالی آج۔ اس شعر میں کس صنعت کو بروئے کار لایا گیا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے، تجنیس تام۔ سوال نمبر 32 ہے، یہ کس نے کہا تھا کہ علوم کے اعتبار سے لکھنؤ ہندوستان کا بخارا اور قرطبہ اور اقصائے مشرق کا نیشا پور تھا؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر بی، عبدالحلیم شرر نے کہا تھا۔ سوال نمبر 33 ہے، شدی تحریک کے خلاف کس نے شدید رد عمل کا اظہار کیا تھا؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر سی، خواجہ حسن نظامی نے۔ سوال نمبر 34 ہے، چار درویشوں کا تذکرہ کس کی تصنیف ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر سی، خواجہ حسن نظامی کا ہے۔ سوال نمبر 35 ہے، سر دل ربا اور حدیث دیگراں ذیل کے کس کتاب میں شامل ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر بی، سپارے دل۔ سوال نمبر 36 ہے، مولانا ابوالکلام آزاد کے ساتھ جیل میں کس کا قیام رہا؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر سی، حافظ علی بہادر کا۔ سوال نمبر 37 ہے، کس انگریزی اخبار نے مولانا آزاد کے سیاسی خیالات سے انگریزوں کو باخبر کیا تھا؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر سی، پانیر۔ سوال نمبر 38 ہے، الہلال ہمیشہ ہمیش کے لیے کب نکلنا بند ہو گیا؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے، 1927 میں۔ سوال نمبر 39 ہے، مولانا ابوالکلام آزاد ذیل میں کس کے انقلابی فکر سے زیادہ متاثر رہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر سی، جمال الدین افغانی۔ سوال نمبر 40 ہے، الفاظ کے معمولی الٹ پھیر سے کون مزاح پیدا کر دیتا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر سی، رشید احمد صدیقی۔ سوال نمبر 41 ہے، کرشن چندر کے پہلے افسانوی مجموعے کا نام کیا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر بی، طلسم خیال۔ سوال نمبر 42 ہے، عصمت چغتائی کی تصنیف چوٹیں کیا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر سی، افسانوں کا مجموعہ ہے۔ سوال نمبر 43 ہے، بچوں کی نفسیات پر لکھے ہوئے بیدی کے افسانے کا نام کیا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے، تلا دان۔ سوال نمبر 44 ہے، بچوں کے لیے لکھی گئی کتاب آؤ ڈرامہ کریں کس کی ہے، جو ڈرامے کے فن کو سمجھنے کے لیے بھی مفید اور کارآمد ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر سی، محمد مجیب۔ سوال نمبر 45 ہے، یہ کس کے لیے کہا گیا ہے کہ وہ معمولی اور بظاہر غیر اہم محسوس ہونے والے
واقعات اور اشیاء کے بیان میں غضب کا مزاح پیدا کر دیتے ہیں۔ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے، رشید احمد صدیقی۔ سوال نمبر 46 ہے، کن کی بعض مزاحیہ تحریروں میں فکر کی گہرائی اور فلسفیانہ انداز پایا جاتا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے، رشید احمد صدیقی۔ سوال نمبر 47 ہے، آبرو ناجی یکرنگ کے علاوہ ایک اور معاصر شاعر کا نام کیا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر سی، مضمون۔ سوال نمبر 48 ہے، زمستان کس کی نظم ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے، محمد حسین آزاد کی۔ زمستان کس کی نظم ہے؟ تو محمد حسین آزاد کی نظم ہے۔ سوال نمبر 49 ہے، چمن پہ گزری سو گزری مگر یہ کیا کم ہے کہ فاش ہو گئے جھوٹی بہار کے آئیں، یہ کس کا شعر ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر ڈی، جذبی کا شعر ہے۔ سوال نمبر 50 ہے، غبار خاطر کا سن اشاعت کیا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر سی، 1947۔ تو دوستوں، آج کا ہمارا سوال یہیں تک تھا، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ۔